دیکھیں جی، لبرٹ کا جو شوق ہے وہ ایک دفعہ جب آپ کو پڑ گیا تو یہ نہ ختم ہونے والا ہے۔ اس میں ہزاروں ریزن ہیں۔ اس میں جو چکس جب آپ بریڈ لیتے ہیں تو جب آپ کے پاس چکس کی کوانٹٹی آتی ہے تو آپ اس کو دیکھ کے سب سے پہلے خوش ہوتے ہیں کہ ایک کلچ میں اگر آپ کو تین سے چار چکس آ جاتے ہیں، اور وہ بھی ایسے چکس آتے ہیں کہ آپ کی سوچ ذہن و گمان میں بھی نہیں ہوتا کہ اس طرح کے بچے بھی اس میں سے نکلیں گے، تو آپ یہ شوق کبھی ختم نہیں کرتے۔ آپ کا یہ شوق ایک سے دو، دو سے تین، تین سے چار پیر اور آگے سے آگے بڑھتا ہے۔ یہ آپ کو ایسی حرکتیں کر کے دکھاتے ہیں کہ آپ ان سے پیچھے نہیں ہٹتے۔ آپ اس کو لازماً اگر آپ اپنا سیٹ اپ ختم بھی کرتے ہیں تو میرا نہیں خیال کہ کوئی ایک آدھا پیر بھی نہ رکھے، وہ لازماً اس کا ایک سے دو پیر رکھے گا۔ کیوں؟ اس کی خوبصورتی، اس کی جو ہے اس کا ایک بولنے کا انداز الگ، تو نو ڈاؤٹ جی